क्यों मार रहे हो? क्यों मार रहे हो? क्यों मार रहे हो? इसने कुरान पाक शहीद किया है। क्यों? क्या हुआ? गलती से मुझसे कुरान पाक शहीद हो गया। हाँ, क्या हुआ है? इसने कुरान पाक शहीद किया, हम इसको छोड़ेंगे नहीं। सबर सबर सबर। क्या हुआ है? मुझे सारी बात बताओ। हाँ, कुरान पाक शहीद किया है। कुरान पाक शहीद किया है? अच्छा, ये तो बहुत बुरी बात है। चलो मैं इससे पूछता हूँ। हाँ, क्या हुआ उज़ैर? मैं कुरान पाक खोल रहा था, अचानक से मुझसे शहीद हो गया। जानबूझ के शहीद किया है? नहीं। मजाक में शहीद किया है? मजाक में भी तो नहीं किया ना? जानबूझ के भी नहीं किया? गलती से हो गए? गलती से कैसे? पढ़ने के लिए खोल रहा था वो? अच्छा अच्छा, टोपी पहनो, अपनी टोपी पहन। हाँ, ये तो बोल रहा है मुझसे गलती से हुआ है। इसने जानबूझ के किया। अच्छा, क्यों है? मैंने जानबूझ के नहीं शहीद किया, मुझसे गलती से हुआ है। गलती से हो गए? ये तो बहुत बड़ी गलती है। तो गलती का अज़ाला यही है कि आप माफ़ी मांगोगे, ठीक है? इनसे भी, अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगो, जिन्होंने देखा है उनसे भी माफ़ी मांगो। रुजू करता हूँ अपने इन अल्फाज से, लोगों से मादरत भी करता हूँ, अल्लाह ताला से तौबा भी करता हूँ और अपने इन अल्फाज से मैं रुजू भी करता हूँ। गलती की उसने तो अल्लाह से माफ़ी भी मांग ली है, सब से माफ़ी मांग ली है, मगर गलती से जो काम हो ना, उसको इतना बड़ा इशू नहीं बनाते होते, ठीक है? उससे गलती से शहीद हो गए। गलती इंसान से होती है, ठीक है? गलती किससे होती है? इंसान से। हर इंसान से गलती होती है, हर इंसान से गुनाह हो जाता है। इंसान खता का पुतला है, ठीक है? तो हर इंसान से गलती होती है। तो बेहतरीन इंसान वो है जो माफ़ी मांग ले, ठीक है? तो आप लोगों बहुत बड़ा इशू बनाने की ज़रूरत नहीं है, उसको अब ज़्यादा तंग नहीं करना, बार बार ये बात नहीं करनी कि तुमने शहीद की है, कुरान पाक शहीद की है, तू ऐसा है, तू वैसा है। किसी के ऊपर किसी चीज़ का कोई फतवा नहीं लगाना होता, ठीक है? उसको देखना पड़ता है। हाँ, अगर ये कुरान पाक गैर मुस्लिम शहीद करेगा तो वो क्या है? गुस्ताखी कुरान की, क्या है? बेहुरमती, ठीक है? वो गुस्ताखी है। कोई गैर मुस्लिम, क्यों? कि उसके दिल में इसकी अहमियत नहीं है, या कोई मजाक में करेगा। मजाक में हमेशा जानबूझ के किया जाता है, ठीक है? मजाक किए ही जानबूझ के जाता है। कुरान को शहीद मजाक में नहीं करना, ठीक है? कुरान को गलत मजाक में भी नहीं पढ़ना, समझ गए हो? कुरान की हिफाजत करनी है, कुरान का अदब करना है। किसी से गलती से अगर कुरान पाक गिर जाए या कुरान पाक गलती आ जाए कुरान पाक के अंदर, ठीक है? जैसे काफ मोटा है, एक काफ क्या है? मोटा, और एक काफ क्या है? पतला। अब काफ मोटे की जगह पतला काफ लगाएंगे तो क्या हो जाता है? माना तब्दील हो जाता है। मोटे काफ के साथ जो अरबी का लफ्ज़ है, मोटे काफ के साथ कल्ब होगा तो क्या होगा? दिल। क्या होगा? दिल। और पतले काफ के साथ कल्ब पढ़ोगे तो क्या हो जाएगा? कुत्ता। अब मोटा काफ और पतला काफ, अब अक्सर लोग इसको पतला काफ पढ़ देते हैं। अक्सर लोग न पढ़े हुए तजवीद के साथ क्या पढ़ते हैं? पतला काफ पढ़ते हैं। उससे माना चेंज हो जाता है। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, काफ मोटा है, अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी। और इसको पतले काफ के साथ पढ़ेंगे तो माना चेंज हो जाएगा। तो माना चेंज होगा तो क्या हो गया? नमाज भी टूट जाती है, ठीक है? अगर किसी से गलती से, अक्सर तरावियों में कुरान पाक, नमाज में कुरान पाक पढ़ते हुए मोटे काफ की जगह पतला काफ किसी ने पढ़ दिया, वो गलती है, मगर जिसने भूल के पढ़ा, भूल गया,
اس کی غلطی اس سے کم ہے جو جان بوجھ کے اس کو غلط پڑھے گا۔ جو جان بوجھ کے اس کو غلط پڑھے گا وہ کفر میں داخل ہو جاتا ہے۔ کس میں؟ کفر میں۔ اور جان بوجھ کے پڑھنے والے مسلمان نہیں ہوتے، وہ کون ہیں؟ کافر۔ جان بوجھ کے قرآن پاک کو غلط پڑھنے والے مسلمان نہیں ہیں، اور مزاح میں بھی جو پڑھتے ہیں وہ بھی مسلمان نہیں ہیں، کیونکہ قرآن پاک کے ساتھ کوئی مزاح بھی نہیں۔ مزاح بھی ہمیشہ جان بوجھ کے کیا جاتا ہے، انجانے میں مزاح نہیں کیا جاتا، انجانے میں مزاح نہیں کیا جاتا، مزاح بھی جان بوجھ کے کیا جاتا ہے۔ جان بوجھ کے غلط پڑھنے والا بھی توہین کرتا ہے قرآن پاک کی، اور مزاح میں بھی غلط پڑھنے والا کیا کرتا ہے؟ توہین کرتا ہے قرآن پاک کی۔ مگر جو مسلمان بھول کے اس کو قاف کو کاف پڑھے گا وہ توہین نہیں کرتا۔ وہ کیا نہیں کرتا؟ توہین نہیں کرتا۔ اس کے اوپر توہین کا فتویٰ نہیں ہے، اس کے اوپر غلطی کا فتویٰ آتا ہے کہ اس سے غلطی ہوئی ہے۔ ہمیشہ قرآن پاک جب بھی تراویح میں مسجد میں نماز میں جب بھی پڑھا جاتا ہے تو اس میں جو بھی غلطی آتی ہے وہ ہم امام صاحب کو، حافظ قرآن صاحب کو یہ نہیں کہتے کہ اس نے کفر کر دیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کی غلطیاں آئی ہیں۔ تراویح میں جو غلطیاں آتی ہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ آج اس کی اتنی غلطیاں آئی ہیں، آج اس کی اتنی۔ یہ نہیں کہتے کہ آج اس نے یہ جو غلطی کی ہے یہ کافر ہو گئے، یہ اس نے جو غلطی کی ہے یہ اس نے توہین کر دی ہے، ایسے نہیں بولتے۔ اور غلطی بھی کون پکڑتا ہے؟ پیچھے بھی جو حافظ کھڑا ہوتا ہے وہ پکڑتا ہے، جو حافظ نہیں ہے وہ غلطی بھی نہیں پکڑ سکتا، اور نہ ہی جو حافظ نہیں ہے اس کو چاہیے کہ اس کے اوپر فتویٰ لگائے یا کہے کہ یہ اس نے توہین کی ہے، اس نے قرآن پاک کو غلط پڑھے۔ بھائی جس کو پتہ ہی نہیں ہے غلط پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا ہے اس کو کوئی جواز پیدا نہیں ہوتا۔ جس کو پتہ چلے وہ اس کی اصلاح کر دے کہ یہ آپ نے غلط پڑھا ہے، اس کو صحیح پڑھ دیں، یہ آپ نے غلط پڑھا ہے اور اس کو صحیح پڑھ دیں۔ یہ چیز ہے اگلے کی اصلاح کرنی، اور وہ ایک دفعہ اگر اس نے غلط پڑھ دی ہے پھر وہ مان بھی گیا ہے کہ میں نے غلط پڑھا ہے تو پھر اس کو ٹارگٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ یہ دیکھا جائے گا کہ وہ مسلمان ہے۔ سمجھ گئے ہو؟ کسی کے اوپر توہین کا فتویٰ اس وقت لگتا ہے جب وہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ مسلمان نہ ہو، پہلی بات، دوسری یہ مذاق تو نہیں کر رہا قرآن کے ساتھ۔ سمجھ گئے ہو؟ مسجد میں قرآن پاک سنا رہا ہے، مسجد ہے، ممبر ہے، مسلمان اس کے پیچھے کھڑے ہیں، مسلمان اس کو سن رہے ہیں، اور ہم اس کے اوپر اس طرح توہین کا فتویٰ نہیں لگائیں گے، ہم اس کو غلطی بولیں گے، تو جتنے حفاظ قاری پیچھے کھڑے ہوں گے وہ صرف اس کو یہ کہیں گے کہ آپ نے ادھر سے غلط پڑھا ہے، اس کو دوبارہ ٹھیک کر دیں۔ تو قاری صاحب کا کام یہ ہوگا کہ اس کو ٹھیک کر دیں گے۔ تو پھر بھی کچھ لوگ پیچھے سے کہیں نہیں جی اس نے بس آج غلط کیوں پڑھا ہے، ہم اس کو نہیں چھوڑتے، ہم اس کو ماریں گے، یہ جاہلوں والی بات ہے۔ یہ کس کی بات ہے؟ جاہلوں والی بات ہے۔ یہ ایسی باتیں کون کرتے ہیں؟ جاہل کرتے ہیں، جن کو الف سے با کا نہیں پتہ ہوتا، وہ جاہل ہوتے ہیں، وہ اس طرح کے کام کرتے ہیں، جاہلیت کرتے ہیں، لوگوں کے اوپر فتوے لگاتے ہیں، وہ فلانا کافر ہو گیا، وہ مرتد ہو گیا، وہ توہین رسالت ہو گیا، وہ توہین قرآن ہو گیا۔ اس طرح ہم نے نہیں کرنا۔ اگر کسی کے اوپر شک شبہ ہو بھی جائے تو اپنے علماء کے پاس جانا ہے۔ کس کے پاس جاتا ہے؟ اپنے علماء کے پاس جانا ہے، اپنے علماء کو بتانا ہے، اپنے قاری صاحب جس سے پڑھتے ہیں ان کو بتانا ہے۔ یہ سارا معاملہ کون حل کرے گا؟ جو اس کا ماہر ہوگا، قرآن پاک کا جو ماہر ہوگا وہ اس کی اصلاح کرے گا۔ کون کرے گا؟ قرآن پاک پڑھنے والے قاری یا علماء اکرام اس کی اصلاح کریں گے اور اس کو بتائیں گے کہ اس طرح دوبارہ قرآن پاک کو گرانا نہیں ہے، کوشش کریں غلطی بھی نہ ہو۔ اور انسان ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، فرشتہ نہیں ہے، ہم انسان ہیں، ہم فرشتے نہیں ہیں۔ ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، مگر اس کو غلطی سمجھا جائے، غلطی کو بڑھایا نہ جائے۔
تو غلطی کو کیا کرنا ہے؟ غلطی سمجھنا ہے۔ سمجھ آ گئی اب میری بات کو؟ کسی کے اوپر فتویٰ نہیں لگانا، کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی جب تک اس کی تصدیق نہ ہو جائے۔ سمجھ گئے ہو؟ اس بات کو غور سے سمجھنا ہے۔